अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरक़ वस्ता ख़ास तौर पर यमन और इसराइल के दरमियान जो कशीदगी है, उसके साथ ही शाम की सूरत हाल, फ़लस्तीन और फिर लुबनान की सूरत हाल के हवाले से अहम तरीन खबरें लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, यमन और इसराइल की कशीदगी उरूज पर है। ख़ास तौर पर गुज़िश्ता कई दिनों से मुसलसल यमन की जानिब से इसराइल के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है। इसराइल के जो स्ट्रेटजिक लोकेशंस के ऊपर फ़लस्तीन 2 और मिसाइलों से हमला किया जा रहा है, जिसके नतीजे में इसराइल में बड़े पैमाने पर जो जानी और माली नुकसानात का सामना करना पड़ा है। उसके बाद से इसराइल की जानिब से अभी ये इत्तलात सामने आ रही हैं वो किसी भी लम्हे यमन के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला करने जा रहे हैं। इसराइल की जो फोर्सेस है वो इस हवाले से तमाम तैयारियाँ मुकम्मल की गई हैं। बल्कि इसराइल की जो चैनल 14 है, उसकी जानिब से एक पैगाम नशर किया गया जिसमें कहा गया है कि मशरिक़ वस्ता में हाई अलर्ट है, निशाना ईरान है या यमन है, ये उन्होंने क्वेश्चन मार्क छोड़ दिया है। बहरहाल दोनों तरफ से भी तैयारियां जारी है। यमन की जानिब से तो पहले ही ख़ास तौर पर तैयारियां की जा रही है, लेकिन ईरान के हवाले से भी कोशिशें ये की जा रही हैं कि एक कार्रवाई ईरान के ऊपर की जाए। ख़ास तौर पर इसराइल की जो मोसाद समेत जो दीगर उनकी जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं वो उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं कि यमन के अंदर हमें कोई स्ट्रेटजिक लोकेशन है उसके बारे में हमें मालूमात ही नहीं है, ना पर वहाँ पर हमारा कोई वो इस तरह की खुफिया एजेंसियों की वहाँ पर कोई इन्फिल्ट्रेशन है। गुज़िश्ता दिनों कुछ उन्होंने इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश की थी, तो वहाँ पर हुआ ये कि यमन की जो तहरीक अंसारुल्लाह के फोर्सेस हैं उन्होंने उन तमाम अफराद को जो गद्दारी कर रहे थे उन सबको गिरफ़्तार कर लिया। पूरे नेटवर्क को गिरफ़्तार करने के बाद उनको निशान इबरत बना दिया। उसके बाद से उन्होंने आलमी ताकतों को भी कह दिया कि आप लोगों ने ये कोशिश की थी, हमने उनको निशान इबरत बना दिया है। तो अब ये है कि वहाँ पर कोई इस तरह की भी उनकी कोई इंफ्रास्ट्रक्चर इसराइल का, अमेरिका का या फिर बरतानिया का मौजूद नहीं है जिसके नतीजे में कोई एक्यूरेट एक्शन किया जा सके यमन में अंसारुल्लाह के जो मिलिट्री फैसिलिटीज़ के ऊपर। तो वो मजबूर हैं, तो उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि ईरान के ऊपर हमला किया जाए, क्योंकि इस तमाम तर जो यमन के हमलों के पीछे वो कहते हैं कि ईरान का हाथ है, तो हमें ईरान को सज़ा देना चाहिए। अब इसराइल जो जिस किस्म की तैयारियां कर रहा है वो आज किसी भी लम्हे इसराइल या तो ईरान के ऊपर या फिर यमन के ऊपर एक बहुत बड़ा ऑफेंसिव करने जा रहा है। बहरहाल इस हवाले से यमन की जानिब से भी तैयारियां भरपूर तरीके से जारी हैं और ईरान की जानिब से भी तैयारियां तो पहले से ही जारी हैं। और अगर इसराइल कोई भी कार्रवाई करता है तो उसका बिल्कुल अल्टर्ड जवाब इसराइल को मिल सकता है। ख़ास तौर पर यमन की जो तहरीक अंसारुल्लाह की जो फोर्सेस है उन्होंने कहा है कि ऑपरेशन शमशीर सादिक को अंजाम देने के लिए 1000 से ज़ायद जो मिज़ाइल्स हैं, बैलिस्टिक मिज़ाइल, वो लॉन्चिंग पैड्स में तैयार हैं। जो ही इसराइल कोई कार्रवाई करता है तो ये 1000 से ज़ायद मिज़ाइल जो हैं वो इसराइल के तमाम तर उन लोकेशंस के ऊपर हिट करेंगे जहाँ पर उनके जो इलेक्ट्रिक इंस्टॉलेशंस है। ख़ास तौर पर उन्होंने कहा कि हम उनके जो एनर्जी का जो सिस्टम है उसको तबाह कर देंगे। और इसके लिए उन्होंने 1000 से ज़ायद जो है वो बैलिस्टिक मिज़ाइलों को अपने लॉन्चिंग पैड्स में रखा हुआ है। और इस ऑपरेशन का नाम उन्होंने ऑपरेशन शमशीर सादिक करार दिया है। दूसरी तरफ ईरान की जानिब से ऑपरेशन वादे सादिक 3 वो भी तैयार है। तो अगर ईरान के ऊपर हमला करता है तो वादे सादिक 3 हो सकता है, और अगर यमन के ऊपर अगर इसराइल की जानिब से कोई कार्रवाई की जाती है तो वहाँ से शमशीर सादिक का ऑपरेशन लॉन्च किया जाएगा। उसके साथ ही यमन की जो तहरीक अंसारुल्लाह के इनकलाबी जो कौंसल है उसके सरबराह हैं मोहम्मद अली हौसी, उन्होंने जब फ्रांस के जो डिस्ट्रॉयर्स और उनके जो तैरा बरदार जहाज़ों के यमन के पानियों में जाने के हवाले से जब खबरें सामने आई तो उन्होंने एक खबरदार किया है ख़ास तौर पर फ्रांस को। उन्होंने कहा है कि आपने यूएसएस हैरी ट्रूमैन का हाल आपने देखा है। उससे पहले अमेरिका के जिस तरीके से जो डिस्ट्रॉयर्स थे और उनके तैरा बरदार जहाज़ों के साथ हमने जो कुछ किया है वो आपके साथ भी करते हैं। अगर आपने अमेरिका के जंगी जाल में के झांसे में आने की कोई कोशिश की। उन्होंने कहा कि फ़्रांस को अब तक एहसास हो गया होगा कि हम क्या कर सकते हैं। किसी भी मुदाखलत की सूरत में हम अल्लाह के हुक्म से बहरे अमर में जो फ्रांसीसी एटमी तैयारे हैं, तैयारा बरदार जहाज़ है, उसको हम मफलूज कर देंगे। तो ये उनकी जाने से धमकी दी गई है। यूएसएस हैरी ट्रूमैन तो पहले ही इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर जा चुका है, लेकिन वहाँ पर भी तैयारियाँ जारी हैं यमन के ऊपर एक बड़ा ऑफेंसिव करने के हवाले से। आने वाले जो वक्त में हो सकता है वो
وہ اسرائیل کے ساتھ ساتھ امریکہ کی جانب سے بھی حملہ کیا جائے اور برطانیہ کی جانب سے بھی حملہ کیا جائے. یہ تینوں جو ملک ہیں وہ مشترکہ طور پر مختلف لوکیشن سے یمن کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں. چوتھی طرف جو ہے جو یو اے ای اور سعودی بیکڈ جو فورسز ہیں عبدالربہ منصور ہادی کے, ان کو وہ مسلسل یو اے ای کی جانب سے اکوپ کیا جا رہا ہے, اور ان کے جو طیارے یو اے ای کے جو کارگو طیارے ہیں وہ مسلسل جو اسلحہ سے لیس ہو کر وہ عدن کے بندرگاہ میں اتر رہے ہیں اور ان کو فورسز کو اسلحہ فراہم کر رہے ہیں. اور اس کے نتیجے میں انہوں نے باقاعدہ انصار اللہ کے اوپر ایک گراؤنڈ آفنسو بھی شروع کیا ہوا. اس سے پہلے ان کے جو آرمی چیف ہے انہوں نے باقاعدہ اپنے فورسز کو یہ کہا بھی تھا کہ انصار اللہ سے جو صوبے ہیں ان تمام صوبوں کو واپس لینے کی تیاری کریں. تو اب انہوں نے بھی شروع کیا ہوا. بہرحال انصار اللہ کے جو جوان ہیں وہ چاروں فرنٹ سے دشمنوں میں گرے ہوئے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان سے مقابلہ اسی طریقے سے جاری رکھیں. اب اسرائیل کے جو حملہ ہونے والا ہے اس کے بعد سے جو بھی نتائج ہوں گے وہ آنے والے وقتوں میں جو بھی اس کی ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گے انشاءاللہ وہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. رک کرتے ہیں ہم شام کا, جہاں پر جو اتنی کلینزنگ کا ایک سلسلہ شروع کیا گیا ہے, خاص طور پر جو تحریک شام کی سربراہی میں جو 35 سے زائد جو مختلف جو تنظیمیں ہیں ان کے الائنس نے جو حکومت بنائی ہے اس کے بعد سے انہوں نے خاص طور پر دمشق کے اندر بھی اتنی کلینزنگ کا ایک سلسلہ شروع کیا گیا ہے. خاص طور پر جو مائنارٹیز ہیں ان کے اوپر علاویز سب سے زیادہ نشانہ بن رہے ہیں, کرسچنس نشانہ بن رہے ہیں. اس کے ساتھ جو طرطوس کے اندر پھر لازکیہ کے اندر جس طریقے سے حملے کیے جا رہے ہیں جو مائنارٹیز کے محلوں کے اوپر, گاؤں کے اوپر, ان کے شہروں کے اوپر, اس کے نتیجے میں بہت زیادہ بے چینی پھیل گئی ہے. بشار الاسد کی جو فورسز ہیں ان کے جو بقایا جات ہیں ان کے خلاف بھی بڑے پیمانے پر کارروائیاں جاری ہے, یا تو ان کو گرفتار کیا جاتا ہے یا ان کو مار دیا جا رہا ہے. اس کے حوالے سے بھی ایک انریسٹ کی صورتحال شام بھر میں ابھر رہی ہے اور مختلف علاقوں میں مظاہرے ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی اگر جنوبی شام کے حوالے سے ہم دیکھیں تو جنوبی شام میں اسرائیل کی جانب سے تقریباً 600 مربع اسکوائر کلومیٹر پر قبضہ کر کے وہاں پر تقریباً 13 فوجی چیک پوسٹیں قائم کی گئی ہیں اور ایک ماؤنٹ ہرمون کے اوپر ایک فوجی اڈہ بھی قائم کر دیا گیا ہے. یہ دیکھیں اسرائیل نے اس تمام تر جو انریسٹ ہے اس کا فائدہ اٹھا کر کتنے بڑے علاقے کے اوپر قبضہ کر لیا. اس کے ساتھ ہی اسرائیل نے کنیترا اور درا کے جو مضافات میں شام کے جو پانی کے ذرائع و ذخائر ہیں اور ڈیم ہیں ان کے اوپر قبضہ کرنے کے بعد اب جو جبل الشیخ کے علاقے میں پانی کا ایک انتہائی اہم اور اسٹریٹجک لوکیشن کے اوپر اس نے قبضہ کر لیا ہے. اس لوکیشن سے دمشق کے جو بیشتر جنوبی مضافات ہیں اور مغربی مضافاتی علاقے ہیں ان کو پانی فراہم کیا جاتا تھا. اب وہ جو پانی کا منبع ہے وہ اسرائیل کے قبضے میں آ گیا ہے. تو آنے والے دنوں میں اس حوالے سے بھی شام کو ایک بہت بڑا خطرہ لاحق ہو گیا ہے. عراق کا اگر ہم ذکر کریں تو عراق میں جو انٹرنیشنلی بینڈ جو سیکٹیرین آرگنائزیشنز ہیں انہوں نے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے. خاص طور پر کرکک کے علاقے میں ایک وادی شی کا علاقہ ہے, وہاں پر عراقی فورسز نے ایک بڑا فضائی حملہ کیا ہے جس میں یہ جو انٹرنیشنل بینڈ آرگنائزیشنز ہیں جو کہ آج کل انٹرنیشنلی بینڈ تو ہیں لیکن امریکہ, برطانیہ اور پھر اسرائیل کے وہ الائس بھی بنے ہوئے ہیں اور وہ ان کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں مختلف ملکوں میں. تو اب عراق کے اندر انہوں نے سر اٹھانا شروع کر دیا تھا. تو ان کے جو ایک مقامی کمانڈر ہے اس کو عراقی فورسز نے ایک فضائی حملے میں اس کو ہلاک کر دیا ہے. اس کے ساتھ ہی فلسطین میں اسرائیل کی جو کارروائیاں ہیں وہ اسی طریقے سے جاری ہے. آج جو بڑی کارروائی کی گئی اس میں خاص طور پر القدس ٹی وی چینل کے جو صحافی ہیں ان کو لے جانے والی ایک وین کو نشانہ بنایا اسرائیلی فورسز کی جانب سے, جس کے نتیجے میں 5 صحافی جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں. اس کے ساتھ ہی جبالیہ میں نزلہ کا جو علاقہ ہے اور اس کے علاوہ شمالی غزہ کی جو پٹی ہے وہاں پر بھی قابض افواج نے شہریوں کے ایک گروپ کو نشانہ بنایا, جس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر وہاں بھی شہادتیں ہوئی ہیں, زخمی بھی ہوئے ہیں بہت سے لوگ. اس کے ساتھ جنین کے اندر حالات انتہائی کشیدہ ہیں. جنین میں اسرائیل کی فورسز نہیں ہیں, وہاں پر جو
محمود عباس کی جو فلسطینی اتھارٹی کے جو فورسز ہے وہ جو ہیں وہ ریزسٹنٹ فرنٹ کے جو مجاہدین ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں، ان کو ہلاک کر رہے ہیں، ان کو شہید کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں وہاں پر کلشس کا کی صورتحال ہے، وہاں پر حالات بہت زیادہ خراب ہیں۔ اس کے ساتھ ہی حماس نے ایک بار پھر کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ جو پریزنرز ڈیل ہے اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور خاص طور پر جو نئی جنگ بندی کے جو معاہدے کے اندر جو نئی شرائط وہ ایڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں جنگ بندی کے جو معاہدہ ہے اس میں تاخیر پہ تاخیر ہو رہا ہے۔ جبکہ اسرائیل کی جانب سے لبنان میں جو جنگ بندی کا سلسلہ ہے اس کو توڑنے کی کوششیں مسلسل کی جا رہی ہیں۔ خاص طور پر آج بھی یہ اطلاعات لبنان کے محاذ سے آ رہی ہیں کہ وہاں پر اسرائیلی فورسز نے جنوبی محاذ میں ٹینکوں کے ساتھ ایک دفعہ پھر داخل ہوئے ہیں اور وہ کافی اندر تک چلے گئے ہیں۔ اب جو اس علاقے کے اندر حزب اللہ کے جو فورسز ہیں وہ تو موجود نہیں ہیں، وہ دریائے لطانی کے قریب کے علاقوں میں موجود ہے۔ اس علاقے کے اندر اب اس وقت جو لبنان کے جو فورسز ہیں وہ موجود ہیں۔ تمام تر جو مسئلے ہیں لبنان کے اندر اسرائیل کی جو فورسز کی جو کارروائیاں ہیں اس طریقے کی جو جنگ بندی کی کو توڑنے کے حوالے سے، وہ دیکھیں گے تقریباً 20 تاریخ تک یہ سلسلہ انہوں نے کرنا ہے۔ اس کے بعد جب 21 تاریخ کو جب یہ معاہدہ جو 60 روزہ معاہدہ ختم ہوگا تو اس کے بعد اصل صورتحال واضح ہو جائے گی کہ اسرائیل کی واقعی وہاں پر موٹیوز کیا ہیں۔ تو اس کے بعد سے حزب اللہ پھر اپنے پتے شو کرنا شروع کرے گی۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹس ساری صورتحال میں سامنے آتی رہے گی وہ انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کریں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔